والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبي الرحمة والهدى محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. سب سے پہلے تو دل کی گہرائیوں سے میں تمام والدین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جن کے بچوں کا قرآن پاک کا ختم ہوا. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکتیں نصیب فرمائے. اور کچھ والدین میرے خیال سفر پہ ہیں اور ایک بچے کے والد غالباً ہسپتال میں ہیں, ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ مکمل عطا فرمائے. مختصر سا وقت ہے اور مختصر سی آپ حضرات کے سامنے چند باتیں میں پیش کرنا چاہتا ہوں, زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا. مدرسہ جو ہے وہ کسی بلڈنگ اور چار دیواری کا نام نہیں ہوتا. یہ 2018 میں ہم نے شروع کیا تھا ایک دو بچوں سے, اور آج بھی الحمدللہ 35-40 بچے ہیں. دعا کریں اللہ تعالیٰ یہ سلسلہ قائم و دائم رکھے. اگر آپ کبھی تاریخ پڑھنے والے ہوں نا, میں اکثر یہ جملے میں کہا کرتا ہوں, سب سے پہلے جو ہے قرآن کی آیت جو اتری, آپ کو پتہ ہے نا کون سی آیت ہے؟ بچوں کو پتہ ہے سب سے پہلے قرآن کی کون سی آیت اتری؟ جی, اقرا بسم ربک الذی خلق. جو پہلا لفظ ہے نا کہ اقرا, پڑھو, جو سب سے پہلا لفظ ہے, آج ہم نے وہی کام کرنا چھوڑ دیا ہے. اقرا پڑھو, وہ چاہے قرآن ہے چاہے اللہ کے رسول کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم, وہ صحابہ کی زندگی ہے, وہ ہمارے سلف صالحین کی زندگی ہے. اگر آپ زندگی ان کی پڑھ کے دیکھیں گے نا, 1866 میں ہمارا جو مادر علمی ہے جس کو دار العلوم دیوبند کہا جاتا ہے, 1866 میں یہ بھی جو شروع ہوا, یہ ایک انار کے درخت کے نیچے ایک استاد اور ایک شاگرد, سلسلہ تو بہت پہلے چلا ہوا تھا, میں اس کی طرف جانا نہیں چاہتا. آپ حضرات سارے بخوبی واقف ہوں گے کہ آج تک وہ سلسلہ ہے کہ جو انگریزوں کی سوچ تھی, تین چیزیں ان کے ذہن میں تھیں. یعنی 1700 سے جب وہ شروع ہوئے, چلتے چلتے یہ جو 1866 آتا ہے, اس سے پہلے جتنے بھی یہ دور گزرے, شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کا, سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کا, بالاکوٹ میں نے ان کی قبر بھی دیکھی ہے, شاید قاری ویسا بھی گئے ہوں گے, یہ سلسلہ وہاں سے چلتا ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ, وہ فوت ہوتے ہیں, پھر ان کی اولادیں آتی ہیں, وہ انگریز کے خلاف جہاد کرتے ہیں, وہ جاتے ہیں. چلتے چلتے انگریزوں کے ذہن میں یہ چیز آئی کہ تین چیزیں ان کی ختم کرو, ایک ان کے مدارس ختم کرو, ایک ان کے علماء کو ختم کرو, اور قرآن پڑھانے کا جو سلسلہ ہے اس کو ختم کر دیا جائے. باقی ہم نے دیکھ لیا ہے کہ ان کو مارنا, ان کو قتل کرنا, اس کے اندر ہمارے لیے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. مورے تھومسن, ایک یہ بھی جو برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی جو آئی تھی اس وقت, جہاں سے یہ سارا سلسلہ شروع ہوتا ہے, کہتا ہے کہ میں دلی کے کیمپ میں ایک دفعہ تھا تو مجھے انسانی گوشت کے جلنے کی بدبو آئی. باہر آ کے جب اس نے دیکھا تو علماء کو انگاروں پہ لٹایا ہوا تھا, 40 علماء کو لٹاتے وہ شہید ہوتے, پھر 40 اور آتے, یہ سلسلہ چلتا رہا. اسی طرح دلی سے لے کر پشاور کی دونوں طرف کی جو جرنیلی سڑکیں ہیں, ہر طرف جو ہے علماء کو پھانسی پہ لٹکایا جاتا. یہ تو میں بات کروں, کبھی ہم اپنی تاریخ پڑھیں کہ ہم کیا تھے اور یہ کیسے ہم تک یہ دین آیا اور اب ہم کیا ہو گئے. تو پھر ان میں ایک کتاب بڑی پڑھنے والی ہے, علماء ہند کا شاندار ماضی, کبھی آپ کو موقع ملے تو اس کو پڑھیں. ایک تاریخ ہے کالا پانی, حضرت مولانا جعفر تھانیسری رحمۃ اللہ علیہ, کہ ان کو جب جیلوں میں ڈالتے
وہاں سے نکال کر حضرت مولانا نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک وقت ایسا آیا کہ ہمیں لوہے کے پنجروں کے اندر ڈالا گیا اور لوہے کے پنجرے اتنے چھوٹے ہوتے تھے کہ ایک آدمی نہ اس میں صحیح طرح کھڑا ہو سکتا تھا نہ صحیح طرح بیٹھ سکتا تھا، اور چاروں کونوں میں جو ہے نا وہ کیلیں اور میخیں ڈالی جاتی ہیں، اور ہمیں لاہور سے ملتان لایا گیا۔ 3 مہینے لگ گئے لاہور سے ملتان آنے۔ اب راستے میں ٹرین چلتی ہے، ٹرین رکتی ہے، نہ کھانا ہے نہ ان کے لیے پانی ہے، وہ جہاں ٹرین کے جھٹکے لگتے ہیں تو وہ کیل ان کے جسموں کے اندر جاتی ہے۔ اب مولانا کہتے ہیں کہ جب ہمیں ملتان میں باہر نکالا گیا مارنے کے لیے اور کہا کہ تمہیں پھانسی دی جائے گی، تو سارے علماء نے نعرہ تکبیر بلند کیا کہ چلو شکر ہے ہمیں موت کا پیغام تو دیا ہے۔ اب انگریزوں نے دیکھا یہ تو موت سے خوش ہو رہے ہیں، کہا کہ نہیں ایسا کرو پھر ان کو جو ہے نا پھانسی نہ دو، چونکہ مسلمان اللہ نے قرآن میں کہا ہے یہودی ہو یا ہندو ہو یہ سارے موت سے ڈرنے والے لوگ ہیں، میرا اور آپ کا تو ایمان ہے کہ ہم نے جانا ہے، اور موت تو انسان کے لیے مسلمان کے لیے تحفہ ہوتی ہے کہ یہ لوگ تو اب ڈرنے والے نہیں ہیں، لہذا اس طرح کرو کہ ان کو وہ انڈمان نکوبار انڈیا کے پاس ایک آئی لینڈ ہے وہاں پر کالا پانی جس کو وہ جیل کہا جاتا تھا ان کو وہاں بھیج دیا جائے، وہاں پر ان کو زندگی بھر کے لیے جو ہے وہ قید کے اندر ڈالا جائے۔ تو خیر پھر 1886 میں یہ میں بات کہیں سے کہیں چلی گئی، حضرت ہمارے مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ ذہن پھر لوگوں کا بنایا، جب یہ ذہن کبھی ہمارے والد صاحب کا تھا، حضرت قاری اویس صاحب کا تھا، یہ ایک سلسلہ یہ وہی چلتا رہا کہ آگے آنے والی نسلوں کے اندر ہم نے ایمان کو کس طرح برقرار رکھنا ہے۔ جہاد ہمارے اندر انگریزوں کے ساتھ لڑنے کی وہ طاقت نہیں ہے، تو پھر حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے ذہن میں یہ بات آئی کہ ہم نے اب فکری انقلاب کو پیدا کرنا ہے کہ لوگوں کے اندر قرآن و حدیث کا یہ سلسلہ کس طرح چلتا رہے، چونکہ انہوں نے قرآن کو جلایا، انہوں نے حدیث کو جلایا، علماء شہید کر دیے، مدارس بند کر دیے، مدارسوں کو جو ہے وہ مدرسوں کو تالا لگا دیا، آگے یہ سلسلہ کس طرح چلے گا۔ اور یہ سلسلہ پھر چلتا رہا، حکیم الامت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ 2800 سے زیادہ کتابیں جنہوں نے لکھی ہیں، یہ ہمیں اپنے اکابرین کا نہیں پتہ، ایک آدمی نے حضرت پی ایچ ڈی کی حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ پہ، 2800 سے زیادہ حضرت تھانوی کی کتابیں، اور یہ آج میں اور آپ جو اپنے ملک میں مزے سے سانس لیتے ہیں، ہم وطن عزیز جس کو کہتے ہیں، یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی بہت بعد کی سوچ تھی، یہ دو قومی نظریہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی پہلے سوچ تھی، کہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ مسلمانوں کا ایک اپنا ملک ہونا چاہیے، اور حدیث پاک میں آتا ہے نا اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، مومن کی جو فراست، مومن جو ہوتا ہے نا، اور مومن بھی حضرت تھانوی جیسے کہ جن کی فراست بڑی دور تک جاتی تھی، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے 1943 میں ہزاروں لاکھوں حضرت کے خلافات ہیں، دو بڑے خلافا، ان کو کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ میرا وقت قریب ہے اور مجھے یقین ہے کہ یہ قرارداد پاکستان منظور ہو جائے گی، اور مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ جو بڑے دو خلافات ہیں، ایک حضرت مولانا ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ اور ایک مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کو کہا تم میں سے ایک میرا جنازہ پڑھائے گا اور ایک تم میں سے محمد علی جناح کا جنازہ پڑھائے گا۔ یہ کب کہہ رہے ہیں؟ 1943 میں، اور ہمارا ملک کب بنتا ہے؟ 1947 14 اگست، یہ 43 میں حضرت فرما رہے ہیں تم میں سے ایک محمد علی جناح کا جنازہ پڑھائے گا اور ایک میرا پڑھائے گا۔ حضرت کا جنازہ پڑھانے والا 1943 میں حضرت کی وفات تھی، وہ حضرت مولانا ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ تھے، اور محمد علی جناح کا جنازہ پڑھانے والے قائد اعظم جو ہمارے ہیں حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ حضرت تھانوی کے ساتھ قائد اعظم کا بڑا گہرا تعلق تھا، یہ جو ہم اکثر کہتے ہیں نا، یہ اخباروں میں بھی پاکستان میں پیش کیا جاتا ہے کہ قائد اعظم نے کہا تھا کہ ہمارا دستور قرآن و حدیث ہوگا، ہمارا آئین قرآن و حدیث ہوگا، جب قرآن و حدیث ہمارے پاس ہے ہمیں اور کسی آئین کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ اس وقت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ تعلق تھا قائد اعظم کا، تو یہ بات ہوئی، اور یہاں تک ہی نہیں، کراچی میں جو مغربی پاکستان، جو کراچی اس وقت دارالخلافہ ہوا کرتا تھا، قائد اعظم نے اپنی وفات سے پہلے اور 14 اگست میں جو جھنڈا کس کے ہاتھ دیا، وہ حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ تھے، ایک عالم دین کے ہاتھ میں دیا،
آج جس کو پاکستان میں بتایا نہیں جاتا, آپ کے ملک میں یہ جو کتابیں ہوتی ہیں اس کے اندر علماء کی قربانیوں کو بتایا نہیں جاتا کہ علماء نے کس طرح یہ ملک حاصل کیا اور کس طرح اس دین کو زندہ کیا. اور قائد اعظم جو ان کے ہاتھ میں یہ جھنڈا دے رہے تھے, گویا کہ یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ یہ ملک کی دوڑ اور ملک کا جو آگے آنے والا مستقبل ہے وہ علماء کے ہاتھوں میں ہی ہوگا. چنانچہ آج بھی علماء ہی ہیں جو میرے اور آپ کی ایمان کی فکر کر رہے ہیں. یہ گزشتہ ہفتے جو ختم نبوت کا بل پاس ہوتے ہوتے رہ گیا, یہ ہمارے اکابرین کی محنت ہے, انہوں نے انہی سنتوں کو زندہ کیا ہے. تو جب تک علماء ہیں تب تک آپ لوگ ہیں, علماء نہیں ہوں گے آپ کے آنے والی نسلوں کا کچھ نہیں رہے گا. یہ آج صبح ہی ہماری ہانگ کانگ کے چیف کے ساتھ میٹنگ تھی, اس میں یہی باتیں چل رہی تھیں جو اسکول کی ایک بڑی ان کی محنتیں کہ اسکول پہ کس طرح مزید محنتیں ہوں. تو اس میں وہ رضوان میرے ساتھ بیٹھا تھا, تو میں یہی اس کے ساتھ بات کر رہا تھا کہ آئندہ آنے والی نسلوں کا آپ باقی فکر تو کر رہے ہیں, ذرا سوچا ہے کہ آگے کیا ہوگا, کہ کہیں یہ نہ ہو کہ ہماری اولادیں ہی ہمیں اولڈ ایج ہوم کے اندر پھینک دیں, جس طرح چینوں کی یہ جگہ جگہ اولڈ ایج ہوم پڑے ہیں. آپ نے دیکھے ہوں گے چائنیز بیچارے چیخیں مار رہے ہوتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ بھی اپنی اولادوں کے ہاتھوں ہم اولڈ ایج ہوم کے اندر جانے والے ہو جائیں. تو اس فکر کو اپنے ذہن میں, یہ نہیں ہوتا کہ صرف قرآن پڑھا لیا اور جو ہے اس کے بعد مدرسہ ختم ہو گیا, اس سلسلے کو قائم و دائم رکھنا ہے. جس طرح حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ ایک انار کے درخت کے نیچے, وہ اخلاص تھا کہ آج دیکھو دنیا میں آپ جہاں بھی جائیں آپ کو دارالعلوم دیوبند کا فیض نظر آئے گا, ہانگ کانگ میں آپ جہاں جائیں گے آپ کو علماء دیوبند کا فیض نظر آئے گا. تو اس کی قدر دانی ہمارے دلوں کے اندر ہو, ہمارے ذہنوں کے اندر یہ سلسلہ ہو کہ ہم نے اپنے اولادوں کی, اسکولوں کا جو سسٹم آپ دیکھیں کہ بچہ آتا ہے 5-6 بجے, ابھی یہ اسکول کے دن شروع ہو جائیں گے, آپ کے پاس آ کے بیٹھے گا, اس مختصر سے وقت کے اندر اساتذہ کی جو محنتیں ہوتی ہیں, یقیناً ہم لوگ اس کی قدردان نہیں ہیں. اس کی قدردانی اللہ ہمیں نصیب فرمائے. حضرت قاری اویس صاحب کی جوانی چلی گئی, حضرت والد صاحب کی جوانی چلی گئی, حافظ محمد نعیم صاحب قرون مسجد والے عمریں اپنی کھپا دیں, اور اسی طرح بیماری بھی آئی, لیکن سلسلہ ایک جاری اور ساری ہے. ہم ٹوٹی پھوٹی محنت اپنی کر رہے ہیں, چاہے بارش ہے چاہے طوفان ہے چاہے گرمی ہے, ہم محنت کر کے اس سلسلے کو چلا رہے ہیں. ہم اس چیز کو نہیں دیکھتے کہ ہم کہاں بیٹھے ہوں, بس یہ سلسلہ ہم اپنے اکابرین کے اس نقشے قدم پہ چل رہے ہیں کہ گویا ہم بھی ایک اس درخت کے نیچے ہی بیٹھے ہیں اور ایک وہ گارڈن ہے جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سلسلہ چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو چلاتا رہا. آپ سب باقی بچے جو بیٹھے ہیں, ایک چیز میں آپ کے اور ذہنوں میں ڈال دوں کہ اپنے تین چیزیں اپنے ذہنوں میں, جتنے بچے بیٹھے ہو سارے, ایک تو یہ ہے کہ اب اسکول شروع ہونے والے ہیں, نمازوں کا اہتمام ہو آپ کا. تین چیزیں اپنے, یہ بچوں کی تربیت جو ہے نا, والدین بھی بیٹھے ہیں اور ساتھی بیٹھے ہیں, سب کے بچے ہیں ماشاء اللہ گھر میں. نمبر ایک, نمازوں کا اہتمام, نمازوں کے اندر کوئی کمپرومائز نہیں ہو. بچے اسکولوں میں جاتے ہیں 5-6 بجے اٹھتے ہیں, ہم مار مار کے ان کو اٹھاتے ہیں اگر وہ اسکولوں کے لیے نہیں اٹھتے, لیکن ان اسکول کی چھٹیوں میں آپ اگر پوچھیں تو اکا دکا آپ کو بچہ نظر آئے گا جس نے تمام دنوں کی فجر کی نماز پڑھی. نمازوں کے اندر والدین خود جب اہتمام کریں گے تو بچے بھی اس کو دیکھیں گے, کمپرومائز کسی قسم کا نہ ہو. باقی بچہ جو مرضی کرتا ہے کرے, نماز کے اندر کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. وقت میں آپ نے بچے سے پوچھنا ہے اپنی نماز کو, جیسے ہم نے پوچھنا ہوتا ہے فون کر کے, کھانا کھا لیا, ہوم ورک کر لیا, کل کے جو ہے وہ اکٹوبر کے اندر پیسے آ گئے, یہ فارم سائن کر لیا, یہ چیزیں ٹیچر کو جو دینی ہیں فارم سائن کر کے وہ ہو گئے, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں. سب سے پہلے سبق پڑھ لیا, نماز بچے نے پڑھی ہے کہ نہیں. نمبر ٹو, بچے کے ساتھ جھوٹ کے اندر کمپرومائز نہ ہو. آپ کا کھیلنا مجھے ٹھیک ہے, جتنا مرضی آپ نے کھیلنا ہے کھیلو, ایکٹیویٹی اسکول کے اندر ہیں, مدرسے والے بھی ماشاءاللہ اب ان چیزوں کے اندر آ گئے ہیں, ایکٹیویٹیز بچوں کی کرا رہے ہیں, آپ کے ہاں بھی آتے ہیں, ہر ایسوسیشن جو ہے وہ مدرسے کے ساتھ منسلک ہے. جھوٹ کے اندر کمپرومائز کسی قسم کا نہیں ہوگا, چاہے جو مرضی ہو جائے جھوٹ بچے کو نہ بولنے دیں. وہ جھوٹ آج بولے گا, وہ کل جاتے جاتے کس لائن پہ چلا جائے گا, پھر میں اور آپ جو ہے وہ قاری اویس صاحب کے پاس, قاری حضرت والد صاحب کے پاس اور اساتذہ کے پاس تعویذیں اور
ان چیزوں کا ہم شکار ہو جاتے ہیں، پھر پتہ نہیں کہاں سے کہاں ہم پہنچ جاتے ہیں۔ اور تیسری چیز کہ بچے کے اندر خدمت کا جذبہ، سمجھ آ رہی ہے؟ اپنے استادوں کی خدمت ہے، اپنے والدین کی خدمت ہے، اپنے اسکول کی ٹیچروں کی خدمت ہے، خدمت کے اندر بھی اس کے اندر کوئی کمی نہیں آنی چاہیے۔ تو یہ تین چیزیں آپ اپنے ذہن نشین کر لیں، بچے بھی خاص کر، کہ نہ نمازوں کے آگے پیچھے ہونے میں ہم کمپرومائز کریں گے، نمازوں کا اہتمام ہو، چاہے ہم اسکول میں، اب اسکولوں میں بھی سسٹم شروع ہو گیا ہے نمازوں کا۔ نمبر ٹو، جھوٹ نہیں بولنا، کسی قسم کی جو ہے وہ آپ کے اوپر مشکلات چاہے جتنی آ جائیں، ایک ذہن نشین کر لیں بات کہ میں نے ہمیشہ سچ بولنا ہے، میرے خلاف بات جا رہی ہے چاہے مجھے جو بھی مسئلہ ہو میں سچ بولوں۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ مجھے خدمت کا کوئی کہے نہ میرا والد کہ مجھے پانی کی ضرورت ہے یا میرا استاد، میں اپنے استاد کے ساتھ میرا تعلق اور میرے والد کے ساتھ تعلق ایسا ہو کہ مجھے پتہ ہو کہ میرے استاد اور میرے والد کی ضرورت کیا ہے۔ وہ مشہور ہے نا کہ ایک دفعہ والد گھر آتا ہے تو بچہ آ کے والد کے پاؤں دبانے لگ جاتا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا یا دیکھا ہوگا، تو والد کیا پوچھتا ہے، بیٹا تیرا موبائل کہیں خراب تو نہیں ہو گیا، تیرا موبائل تو نہیں کہیں خراب ہو گیا کہ تو آج میرے پاس آیا اور تو میرے پاؤں دبا رہا ہے کہ میں اتنے دنوں سے تھکا ہارا ہوں، تو نے مجھے دیکھا ہی نہیں، نہ میرا حال پوچھا، آج میں گھر آیا ہوں تو تو نے میرے پاؤں دبائے، تو شاید تیرا موبائل خراب ہو گیا ہے یا تجھے اور موبائل کی کوئی ضرورت ہے۔ تو باہر لمبی چوڑی باتیں نہیں کرتا، نہ مجھے بیان کرنا آتا ہے، مختصر سے یہ باتیں تھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے علماء کو تادیر قائم و دائم رکھے، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے، ہمارے جتنے اکابرین ہیں اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے، بچوں کا ختم ہوا اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں نصیب فرمائے، اور اسی طرح مبارکباد کے مستحق ہیں ہمارے قاری اویس صاحب، قاری محمد علی صاحب، آپ کو پتہ ہوگا ہمارا بچہ مکہ مکرمہ میں فائنل تک اس کو رسائی ہو گئی تھی، قرآن کمپٹیشن جو مکہ مکرمہ میں ہوا، بڑی محنت تھی قاری محمد علی صاحب کی، دیگر اساتذہ کی دعائیں تھیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے یہ خوشیاں نصیب کری ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔